अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवेल नाइट्स। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं सो नोवेल को। इस सो नोवेल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक है सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लेकर सब्सक्राइब माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी उसने कंप्यूटर ऑन ही किया था कि लाइट चली गई। ओह क्या मुसीबत है, वो सख्त झंझलाई थी। अब मैं असाइनमेंट कैसे बनाऊँ। वो हलाक को खान तो किसी को माफ़ नहीं करता, ना ही किसी का लिहाज करता है। वो बावाज़ बुलंद झिंझलाती हुई अपने ख्यालात का इजहार कर रही थी। अम्मी अम्मी जान, वो अम्मी जान को आवाज़ देती हुई बाहर निकली थी, जो सहन में पीछे तख्त पर नमाज पढ़ी थी। जल्दी जल्दी सलाम फेर कर उसे घूरने लगी। तुम्हें कोई तमीज़ भी है कि नहीं, आराम से बोला करो, क्या बात है। वो उसे झाड़ने लगी। आप बाबा से कह दे कि यूपीएस ठीक करवाएं या जनरेटर खरीदे। जब देखो लाइट गई होती है। वो सख्त झिंझलाई हुई थी। लाइट गई है, अभी थोड़ी देर में आ जाएगी, उसमें इतना परेशान होने की क्या बात है, ये तो रोज़ का मसला है। अब वो उसे रसाने से समझा रही थी। रोज़ का मसला है, जब ही तो कह रही हूँ, इतना ढेर सारा काम करना है यूनिवर्सिटी का, अब कैसे करूँगी। अब अगर ना किया तो असाइनमेंट की आखिरी डेट भी निकल जाएगी और इस हलाक को खान ने मुझे छोड़ना नहीं है। वो बड़बड़ा रही थी। किसने? अम्मी समझी नहीं थी। हलाको खान। वो चिड़ी और अंदर चली गई थी, जबकि अम्मी मुस्कुराने लगी थी। आज फिर देर हो गई थी। उसे रात को लाइट आने का इंतज़ार करते करते नींद ने आन घेरा तो वो सुबह की खैर खबर लाई। नमाज भी कज़ा हो गई थी और फ़ौरन उठी। मुंह पर वो छपा के मारे और जल्दी से चेंज किया। बालों को कैचर में जगड़ा, फाइल उठाई और बाहर भागी थी। अब यूनिवर्सिटी जाकर उसे सारी असाइनमेंट बनाना थी। अम्मी जान मैं चाह रही हूँ। वो तेज तेज बोलते हुए गेट क्रॉस कर गई थी, जबकि अम्मी अरे अरे करती रह गई। आज वो नाश्ते के किए बगैर ही चली गई थी। पहले तो वो पॉइंट से जाती थी, आज पॉइंट निकल गया था तो वो रिक्शा तलाश करने लगी। मेन रोड पर जाते ही एक रिक्शा तो को हाथ देकर रोका और उस पर सवार हो गई। रिक्शा वाला हैरान परेशान। बाजी जी किधर जाना है? यूनिवर्सिटी चलो। बाजी जी मुझे इधर नहीं जाना, पहले नहीं जाना था, अब तो जाना है ना, जल्दी चलो। पर क्यों? क्योंकि मुझे उधर जाना है, अंदर अंदाज लिहाजा जल्दी चलो, मैं पहले ही बहुत लेट हूँ। वो रिक्शे वाले पर धौंस जमाते हुए कह रही थी, साथ साथ पर्स की तलाशी भी जा रही थी। अल्लाह करे अब पैसे हों मेरे पर्स में और हलाक खान का पीरियड शुरू होने से पहले ही पहुंच जाओ। या अल्लाह मदद कर। वो हवास पाख्ता हुई जा रही थी। शुक्र है वॉलेट में पैसे हैं। उसने सुकून का सांस लिया। भाई ज़रा तेज़ चलाओ, मुझे देर हो रही है। वो बार बार अपनी घड़ी को देखते हुए दहाई दे रही थी। रिक्शा वाला पहले ही ओवर स्पीड पर था और अब वो चिढ़ गया। बाजी हम रिक्शा उड़ा तो नहीं सकता ना। तो वो उसे घूरते हुए बाहर देखने लगी। पार्किंग एरिया में उतरते ही उसने किराया पूछा था, 230 रुपये। क्या? वो वॉलेट खोलते रह गई। भाई मैं पाकिस्तान से नहीं आ रही, ये 20 मिनट का रास्ता है जिसके तुम 230 रुपये मांग रहे हो। वो लड़ाका अंदाज में बोली थी। बाजी मैं मिनट का सफ़र आपने मुझसे 5 मिनट में तय करवाया। बाजी 20 मिनट का सफ़र आपने मुझसे 5 मिनट का तय करवाया, अब मैं पैसे भी इतने ही लूँ? रिक्शा वाले ने ज़िद्दी अंदाज अपनाए थे। ये पकड़ो 30 रुपये और रास्ता नापो। उसने 10-10 की 3 नोट उसको पकड़ाए और चलने लगी थी। नहीं बाजी मैं आपको जाने नहीं दूंगा। रिक्शा वाले ने अपना रिक्शा उसके आगे खड़ा कर दिया। अरे मैं नहीं देने वाली, 230 रुपये, बस 30 काफ़ी है। मुझे वैसे भी देर हो रही है। बाजी आपको देर होती है तो हो जाए, लेकिन पैसे पूरे दे। दिमाग ठीक है तुम्हारा? एवं 200 रुपये दे दूँ? 2 गज़ का फैसला 230 में तय करवा रहे हो मुझसे, तो पैदल आ जाती। एवं मेरा टाइम ज़ाया कराया। वो रिक्शा वाले को की भुएं तन गई थी। अभी उससे कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि किसी ने पीछे से 100 के 2 नोट पकड़ाए थे। रिक्शा वाले ने नोट छिपटे और वाह हो गया। वो हक्का बक्का पीछे मुड़ी तो थक से रह गई। हलाको खान उसे घूर रहा था, फिर एक गुस्सीली नज़र उस पर उछालते हुए गेट क्रॉस करके कर गया, जबकि वो शर्म से पानी पानी हो गई थी। लेकिन सिर्फ चंद लम्हों के लिए दूसरे ही लम्हे वो रिक्शा वाले को गालियों से नवाज रही थी। आज हलाको खान लेट कैसे हो गया? क्लासरूम के बाहर खड़े अब वो हैरानों के समुंदर में गोता खा रही थी। खैर आज तो वो खुद लेट है, मुझे क्या क्लास से बाहर निकालेंगे? वो सोचते हुए क्लास में दाखिल हुई थी। हलाको खान ने आते ही रोस्ट्रम पर अपनी लेक्चर बुक रखी और लेक्चर स्टार्ट कर दिया। वो आज पिंक लाइनिंग वाली शर्ट में बलबूस था। सारी क्लास पर नजरें वो दौड़ाते हुए उसकी नज़र सोहन पर रुक गई। बगौर उसका पूरा जैसा लिया था, जो मज़े से सर कुर्सी की बैग पर रखे लेक्चर सुन रही थी। उसके अंदाज पर चौंक कर उसे देखने लगी। मुझे तुमसे मोहब्बत है, दीवानगी की हद तक दीवाना मुझे बनाओ ना, दीवानगी की हद तक। न जाने आज ये गाना क्यों उसकी ज़ुबान पर था। वो सर छटक छटक कर लेक्चर पर तवज्जो देने लगी थी। आज सुबह का आगाज़ ही बुरा हुआ था। एक तो नमाज कज़ा होगी, दूसरा रिक्शे वाले के साथ मगज़मारी और अब हलाको खान के सामने खामोशी पे इज्जती
خاموش بیزتی اللہ اللہ کر کے کلاس ختم ہوئی تھی۔ امی حیران پریشان کچن کے دروازے میں ٹوکری لے کھڑی تھی۔ اب کیا ہوا ہے جو اتنی جلدی آ گئی ہے؟ جواب ندارت ہوا ہوا کیا ہے؟ اب وہ اسے ہلا کر پوچھنے لگی، پوچھے اس ہلاکو خان سے جو ہر وقت میری چوکیداری پر مامور ہے۔ وہ پھر سارا واقعہ کہہ سنایا تھا۔ جوابر امی کے چہرے پر پھر مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ یہ نہیں تھا کہ تمیز تمیز اس کے دائرے اختیار سے باہر تھی، صرف یہ بات تھی کہ وہ لاپرواہ تھی، اور پھر ایک لوتی بیٹی اور ایک لوتی بہن ہونے کی وجہ سے کافی لاڈلی تھی۔ جب بھی تو اس کے ایسی حرکتیں پر کوئی گرفت نہیں کرتا تھا سوائے ہلاکو خان کے۔ دادی ہمیشہ کہتی سعیدہ بچی ہے، لیکن سعیدہ کو اس کی یہ حرکتیں ناگوار گزرتی تھی، لیکن وہ بھائی صاحب کے سامنے بھی اسے کچھ نہ کہہ سکتی۔ اس گھر میں 2 بھائی رہتے تھے، بڑے عظیم اور چھوٹے عدیم، جن کی بیویاں براترتیب عظمہ اور سعیدہ تھیں۔ عظیم صاحب کی 3 اولادیں تھیں، ثنا، سعید اور عارف، جبکہ علی اور سوہن عدیم صاحب کی 2 اولادیں تھیں۔ ثنا گھر میں سب سے بڑی تھی، اس لیے جلد ہی بیاہ کر اپنے ماموں کے گھر چلے گئی، جو جلد ہی اپنی جاب کی وجہ سے ان کو لے کر پردیس جا بسے۔ ان کے بعد معید تھا، عدیم چچا کا علی، اور معید ہم عمر تھے، ان کے بعد سوہن تھی، اور آخر میں عارف۔ ساس کالی دیوے، دیورچی سمجھا دیوے، سسرال گیندا پھول، میاں چھیڑ دیوے، نند چٹکی لیوے، سسرال گیندا پھول۔ وہ بڑے مزے سے پچھلے کچن میں جھاڑو لگاتے ہوئے بآواز بلند کر رہی تھی۔ پچھلے کئی دنوں سے امی جان اسے اسٹور روم کی صفائی کا کہہ رہی تھی۔ کام والی سے وہ اسٹور روم کی صفائی نہیں کرواتی تھی، کیونکہ وہاں بہت سی چیزیں ایسی تھیں جو اہم تھی، اور کام والی اسے صفائی کروانے کا رسک تو وہ نہیں لے سکتی تھی، لہٰذا سوہن کی ذمہ پہ کام لگا تھا۔ آج تھا بھی ویکینڈ، سو وہ صفائی کرتے ہوئے اونچی اونچی آواز میں گا رہی تھی، یہ سوچے بغیر کہ اس کا نیا سسرال بنا تھا، اور وہ اس وقت سسرال حصے میں موجود تھی۔ دادی جو برآمدے میں پڑے تخت پر اونگ رہی تھی، اس کے گانے کی آواز سن کر اٹھ بیٹھی۔ دادی سے بہت پیار کرتی تھی، سسرال کے بارے میں نال و فریاد سن کر فوراً جلالی موڈ میں آ گئی، لہٰذا فوراً اس کے نام کی پکار پڑی تھی۔ جی دادی، وہ فوراً حاضر ہوئی تھی۔ یہ تم کیا گا رہی تھی؟ وہ تمہاری ساس تمہیں گالیاں دے رہی ہے تو مجھے کیوں نہیں بتایا؟ میں ابھی اس کی خبر لیتی ہوں۔ نہیں دادی، میں تو گانا گا رہی تھی۔ اس نے فوراً اپنی اتنی اچھی ساس کی سائڈ لی۔ توبہ اللہ، کیسے بےہودہ گانے چلی نکلے ہیں آج کل، جس میں تہمت اور بہتان لگائے جا رہے ہیں۔ دادی توبہ کرنے لگی تو اس کی ہنسی چھوٹ کے ہنستے ہنستے نگاہ اوپر ریلنگ کی جانب گئی تو ہلاکو خان سے جا ٹکرائی، جو خشمگی نگاہوں سے اسے گھور رہا تھا۔ توبہ، اتنا تو شیطان بھی نیک لوگوں پر نازل نہیں ہوتا جتنا یہ شک مجھ پر۔ اس نے جھاڑو سنبھالی اور صفائی میں جت گئی۔ آج پھر اسے کلاس میں جاتے ہوئے دیر ہو گئی تھی۔ اس نے پھرتی دکھاتے ہوئے لیکچر روم کی کھڑکی جو صرف 3 فٹ اونچی تھی، اس میں سے کود کر اندر داخل ہونا چاہا، مگر برا ہوا ہلاکو خان کی تیز نظروں کا جس نے بیک ڈور سے جڑی کھڑکی سے اندر کودتی سوہن کو دیکھ لیا تھا۔ اب وہ تھی اور ہلاکو خان کے منہ سے برستی تر گولیاں۔ ساری کلاس کے سامنے اس کی عزت افزائی ہوئی تھی اور پھر کلاس سے باہر نکال دیا تھا۔ وہ ذلت آمیز سانس لیے کوریڈور میں کھڑی رہ گئی تھی۔ اس نے گردن موڑ کے ہلاکو خان کو دیکھا، جو اب لیکچر دینے میں مصروف تھا۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ زوردار لات دروازے پر رسید کی۔ دروازہ یکدم دھماکے سے کھلا تھا، پوری کلاس میں ایک دم سناٹا چھا گیا تھا۔ وہ ہلاکو خان کو دیکھنے لگی، جس کی آنکھوں میں حیرت تھی۔ اس نے اسے دیکھ کر نخوت سے سر جھٹکا اور آگے بڑھ گئی۔ جہاں ہلاکو خان کی آنکھیں باہر کو ابلی تھی، وہاں ساری کلاس کھیکھی کرنا شروع ہو گئی تھی۔ شٹ اپ، وہ زور سے چیخا تو ساری کلاس میں سناٹا چھا گیا تھا۔ ابا، یہ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ اس کی سانسیں زہر ہو رہی تھیں۔ گھر وہ بڑے برے موڈ میں داخل ہوئی تھی، اور جو سامنے بڑے ابا کو دیکھا تو نہ جانے کیوں رونے آ گیا۔ وہ آج ہی سکھڑ کر دورہ کر کے آئے تھے، ماشاء اللہ۔ اسے گورنمنٹ آفیسر تھے، اکثر اندرون ملک دوروں پر رہتے۔ آج بھی آئے تو اپنے پورشن میں جانے کی بجائے اماں کے قریب پراجمان ہو گئے، وہیں ناشتہ کیا اور صبح کا اخبار دیکھنے لگے۔ سوہن کو یوں روتے دیکھا تو گھبرا گئے۔ ارے سوہن، کیا ہوا بیٹا چہکو رونے میں مصروف تھا اور سارا گھر ارد گرد کٹا تھا۔ بڑے ابا کوئی 10 دفعہ اس نے بتانا چاہا، پھر رونا آ گیا۔ بھائی، اتنی دھوپ میں برسات کیسے؟ اب وہ بڑے ابا کے شانے سے سر ٹکائے بیٹھی تھی۔ شربت کے 3 بڑے گلاس پینے کے بعد اس کا رونا ختم ہوا تھا۔ اتنی دیر میں باقی افراد خانہ بھی اپنا کام نپٹا کر آ چکے تھے اور تسلی سے لاؤنج میں براجمان تھے۔ بڑے ابا سمجھا لے اپنے نیک شریف بیٹے کو، ہر روز میری کلاس میں انسلٹ کرتے ہیں، ہر روز میں برداشت کرتی ہوں کہ کوئی بات نہیں، گھر کا ہی بندہ ہے، آج بھی بس 5 منٹ لیٹ ہو گئی تو انہوں نے سب کے سامنے میری انسلٹ کی۔ بڑے ابا، اب آپ ہی بتائیں، صبح منہ اندھیرے اٹھوں، نماز پڑھوں، ناشتے کے نام پر
वहाँ भाग कर चल पड़ूँ तालीम हासिल करने, और आगे से ट्रैफिक की वजह से क्लास में 2 मिनट लेट एंटर हो जाऊँ तो ऐसी इंसल्ट जिसमें पूरा ख़ानदान लपेट में आ जाए, बड़े अब्बा ये खुली जाती है। वो फिर रोना शुरू कर हो चुकी थी। हाथ में बॉयल एग भी था जिस पर वो रोने के वक्फे के दौरान मुंह मार लेती थी, और फुल साइज़ मग में चाय भी नोश फरमाई जा रही थी। अभी वो अपनी रिवाज सुना ही रही थी कि लाउंज का दरवाज़ा जोरदार रिवाज से खुला और कोई अंदर दाखिल हुआ था। सब उसकी तरफ मतवज्जा हुए थे। आने वाले हलाको खान उसकी तोती तो मुंह के अंदर चली गई थी और पैर अलग ठंडे पड़ने लगे थे। बड़े अब्बा मैं कमरे में जा रही हूँ। अब वो भागने के चक्करों में थी। नहीं सोनू, तुम यहीं बैठो, मैं पूछता हूँ उससे तुम्हारे सामने। क्यों मियाँ, क्या इरादा है? उनका हुरूक अब मुईद की जानिब था जो खड़ा सोहन की खुशमगी निगाहों से घूर रहा था। अब्बा उससे पूछे कि क्लास में कैसे आई है? सिर्फ 2 मिनट लेट आई है। जवाब भी अब्बा ने ही दिया था। तो 2 के साथ एक सिफर का इजाफा भी कर लें, और ये दरवाजे से नहीं बल्कि कमरे की खिड़की से कूद के आई है। बड़े अब्बा ने अब हैरत से उसे देखा तो वह नजरें चुरा के एकदम उसने बात पलटी। बड़े अब्बा, उन्होंने मेरी बहुत इंसल्ट की। उसने बड़े अब्बा को याद दिलाया तो बड़े अब्बा फिर बेटे की जानिब मुड़ के, हाँ भाई, तुम्हें किसने ये हक दिया है कि तुमने पूरी क्लास के सामने मेरी बेटी की इंसल्ट की थी? उन्होंने मुस्कुराहट छुपा कर लहजे में मसनूई नाराज़गी पैदा की थी। अब्बा इससे पूछे। इसने आते हुए कहा, क्या हरकत की है? अब वो दूसरा कसूर गिरवा रहा था। क्या किया? अम्मी ने पूछा, साथ ही धमुक्का उसकी कमर पर जड़ दिया जिसे वो बर्दाश्त कर गई कि ताई अम्मी ने उसे अपने साथ लगा लिया था। मैंने उसको क्लास से बाहर निकलने को कहा तो उसने दरवाजे पर जोर से ठोकर मारी और घर आ गई। तो क्या और दरवाज़ा लेकर आती? उसकी ज़ुबान पिसरी थी जैसी अम्मी के धमुके ने अंदर कर दिया। देखिए इसकी ज़ुबान कैसे कैंची की तरह चलती है। और सोहन तो कब बड़ी होगी? अम्मी उसे घर का करना शुरू हो चुकी थी। ओके बेटा, सारे रिश्ते बाद में, पहले वो आपकी उस्ताद है जिसे इज्जत और एहतराम देना आपका फ़र्ज़ है। आइंदा ऐसा ना हो, ठीक है? वो उसका सर थपके हुए उसे नसीहत कर रहे थे और ताए छुपा रहे थे। नाचार उसे सर हिलाना पड़ा। खुश रहो। वो अंदर अपने कमरे में चले गए तो दादी ने अपनी तस्बीह पकड़ी। अम्मी और ताई ने बावर्ची खाने की राह ली। आरब ने पेट कंधे पर डाला, बैग करने पर डाला और गेट की तरफ चल दिया, जिसे सईद ने आवाज़ देकर दोबारा बुलाया था। किधर? गुस्सेली आवाज़ सुन के सोहन के कानों में पड़ी। भाई वो आज मैच है। आरब मन मनाने लगा था। तब सईद ने उसे घूरा था तो वो चुपचाप सोहन के पास बैठ गया और फिर सोहन की बारी आई थी। मेरे साथ आइंदा ऐसी बदतमीजी की तो ज़ुबान काट दूंगा, वार्निंग देता हुआ आगे बढ़ गया था। वो चुप रह गई और सचमुच के आंसू जब्त करने लगी। क्या उन्होंने सही किया है? अपने कमरे में आकर लेटे तो ये ख्याल एक लम्हे को छुआ जो फिर हावी होने लगा था। उन्हें याद था सना की शादी के बाद सईद की शादी का ज़िक्र घर में हुआ तो बेशक उनके मुंह से सोहन का नाम निकला था, और वो उनकी भाई की बेटी थी। बचपन से सईद के सामने थे। फरमाबरदार थी बस, और ज़रा बचपना था ज़्यादा था, और ये भी मासूमियत थी, कोई ख़राबी नहीं। और जब ये बात सईद के सामने रखेगी तो वो खूब भी चीखा चिल्लाया था। तब उन्होंने उसे समझाया, सईद इस घर की बेटी है, उसका तुम्हारी बीवी बनना तुम्हारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। जैसे तुम उसको मौत करोगे वो हो जाएगी, और मूव करोगे वो हो जाएगी। उस घर में पली बड़ी है, सबके साथ मजबूत रिश्ते में बंधी है। वो इस माहौल को और संवारेगी। जबकि कोई और लड़की बाहर से आएगी तो इस बात की क्या गारंटी है कि वो इस घर में हमारे साथ एडजस्ट करेगी? हो सकता है वो हमारे साथ रहना ना चाहे, तुम्हारे लिए परेशानियां पैदा करते सब। जबकि सोहन के साथ तुम इन बातों के खौफ से आज़ाद हो गए। उनकी बातें सुनकर वो खामोश हो गया। फिर उस वजह से उनका निकाह कर दिया गया। हालांकि वो भी अपनी मंगनी में हक में नहीं था, लेकिन अम्मी उसकी ज़बरदस्त हामी निकली और निकाह होते ही वो पीएचडी के लिए टेक्सास चला गया। 3 साल के बाद आया। तब भी सोहन वैसी ही थी। मजबूत रिश्ते में बन चुके जाने के बावजूद बेहतरी के आसार नजर ना आते। साहब बहादुर और हर वक्त अंगारे चबाते रहते, और बहू बेगम की अटकचियाँ ही ख़त्म नहीं होती थी। उन्होंने सर झटका और बिस्तर पर दराज हो गए कि अल्लाह मालिक है। उसे नहीं याद था कि उसके सबसे प्यारे बा का बड़ा बेटा इतना गुस्सीला और नकचड़ा होगा। खुश मिजाज तो वो पहले भी नहीं था, लेकिन अब निकाह के बाद तो जैसे मिर्च चबाए हुए रखता। वो जानती थी कि सईद उसके निकाह पर नाराज़ी नहीं है, लेकिन अम्मी के सामने उसकी एक न चली। पहले तो वो उसे डरती थी, लेकिन अब जैसे शेर हो गई थी। न जाने सईद को जलाकर उसे क्या मिलता था। हालांकि वो उसकी पसंद के काम करना चाहती थी, लेकिन वो कितना भी अच्छा बन जाती, सईद की आंखें बेसार ही दिखाई देती थी। अभी चंद दिन पहले की बात थी। बड़ी अम्मी ने उसे सईद के कमरे की बेडशीट चेंज करने को कहा था। उसके कमरे में सोहन का जाना बहुत कम होता था। सो अब तजस्सुस भी था कि शायद कोई ऐसा सबूत मिल जाए जिससे वो सबूत साबित कर सके कि सईद किसी और में इंटरेस्टेड है। और ये निकाह ज़बरदस्ती हुआ है। कमरे के वसत में खड़े होकर उसने एक निकाह पूरे कमरे में डाली थी। कमरा बहुत तफासत से सजा हुआ था। सादा मगर डिसेंट साफ फर्नीचर उसकी शख्सियत का आकाश था। कमरे में मौजूद मतफश अलमारी में उसकी
اس کی ٹرافیز میڈلز سرٹیفکیٹ سجے ہوئے تھے. بلا شبہ وہ ایک ذہین شخص تھا. پتہ نہیں اس نے کب کب کس موقع پر یہ پرائز لیے تھے. وہ دیکھنے کے لیے الماری کھول کر کھڑی ہو گئی تھی. اوپر اس پر اوہو اس پر تو بہت ڈسٹ ہے. اس نے ایک ٹرافی پکڑی اور اپنا دوپٹہ گیلا کر کے اس پر پھیرا، بلکہ پھر ساری ٹرافیز اور میڈلز پر پھیرا تھا. اچھی خاصی تفصیلی صفائی کی تھی. آخر میں بیڈ شیٹ بدلی، ہوٹل صحیح سے رکھا اور چلی آئی. پھر دوسرے دن پورے گھر میں مسٹر معید عظیم سہن کو ڈھونڈتے پھر رہے تھے، جبکہ وہ پانی والی ٹنکی میں کود کر خودکشی کے منصوبے بنا رہی تھی. ہوا یوں تھا. سارے میڈلز اور ٹرافیز برونز کے بنے ہوئے تھے اور پانی لگنے سے ان پر زنگ پڑ گیا تھا، اور اب وہ ایسے لگ رہے تھے جیسے کباڑے کی دکان سے خرید کر رکھے ہو. تم نیچرل سائنسز میں ماسٹر کر رہی ہو. تمہیں نہیں پتا تھا کہ برونز پر بچاؤ پانی لگے تو کتنی جلدی رسو لگتا ہے. جابر میں خاموش رہی. بولتی تو اس نے زبان کاٹ دینی تھی. اس نے پہلی بار سعید کی آنکھوں کو بھیگتے دیکھا تھا. اسے سچ مچ ندامت ہوئی تھی، اور پھر اس نے اس سے بہت بار سوری کیا تھا، جبکہ وہ اسے بنا جواب دیے پلٹ گیا تھا. کمرے والے واقعے کے بعد تو سہن نے توبہ کر لی تھی کہ ہلاک و خان کے کمرے کے لیے بڑی امی کو اپنی سروسز مہیا نہیں کرے گی، مگر مہونی کو کون ٹال سکتا ہے. 3 ہفتے میں اس کی کلاس ہوتی تھی ہلاک و خان کے ساتھ. چنانچہ اس نے یہ طے کر کے کہ ہلاک و خان کی کلاس اٹینڈ ہی نہیں کرنی اور مزے سے جا کر کینٹین میں چائے پینے لگی تھی. مگر برابر ہوا قسمت کے ساتھ نہ دینے کا جو وہ ہلاک و خان کے نظروں میں آ کر فوراً میسج سینڈ ہوا کہ کلاس اٹینڈ کی جائے. مرتا کیا نہ کرتا کہ مستاق کلاس اٹینڈ کرنا پڑی. شرافت سے دروازے کے ذریعے کمرے میں داخل ہوئی اور آخری رو میں جا کر بیٹھ گئی. ٹھیک 3 منٹ بعد محترم کلاس میں داخل ہوئے تھے. اپنے فائل اور روسٹروم پر رکھی اور لیکچر شروع کیا تھا. 4 منٹ تو اس نے برداشت کیا اور پھر ادھر ادھر دیکھا. سب لوگ پورے انہماک سے لیکچر لینے میں مصروف تھے. اپلائڈ فزکس میں ماسٹرز کا مشورہ بھی بلکہ زبردستی بھی ہلاک و خان کی جانب سے ہوئی تھی. وہ تائے جان کے آنکھیں بے بس ہو گئی تھی جب انہوں نے اپنی بھی بیٹے کو فیور کیا تھا. منہ پر ہاتھ رکھ کر وہ مشکل جمائی کو روکا. موبائل نکال کر کن اکھیوں سے اسے دیکھا جو نہایت انہماک سے لیکچر ڈلیور کر رہا تھا. موبائل میں میوزک پلیئر آن کیا اور سانگ چیک کرتے کرتے سانگ پلے ہو گیا. نی تیری لکدا و ہلارا رگ راری ڈاری ڈاری فل ولیوم میں سانگ بجنا شروع ہو گیا. سب کی گردنیں بے ساختہ اس کی طرف مڑی تھی اور وہ ایسی بدحواس ہوئی کہ موبائل نیچے رکھ کر اس پر پاؤں جما کر کھڑی ہو گئی اور وہ ایک دم خاموش ہوا تھا. چہرے پر سرخی چلکنے لگی تھی اور وہ دان پر دان چبائے نہایت ضبط سے اسے دیکھ کر تو جس کا رنگ اڑ گیا تھا. بس اب میں گئی. وہ آنکھیں میچ کے کھڑی ہو گئی تھی. تبھی وہ قریب آیا. اس کا پاؤں ہٹا کر موبائل اٹھایا اور آف کر کے جیب میں ڈال دیا تھا. روسٹروم سے چیزیں اٹھاتے ہوئے ایک نظر سہن پر ڈالی اور باہر نکل گیا. سہن تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ جب بھی سر کی کلاس ہوتی ہے تمہاری کوئی نہ کوئی پونگی حرکت لیکچر کا ٹیمپو توڑ دیتی ہے. کلاس کا سب سے ہونہار اسٹوڈنٹ احمد غصے سے کہہ رہا تھا. باقی سب بھی اسے ملامت بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے. وہ انہیں بتانا چاہتی تھی کہ اس نے یہ سب کچھ جان بوجھ کر نہیں کیا، بس ہو گیا. لیکن وہ چپ چاپ سر چکائے کلاس سے باہر نکل گئی. ہر بار وہ اس کے ازار کا باعث بن جاتی تھی. اس کا دل بہت بوجھل ہو رہا تھا. چلو جی چھٹی ہوئی. پڑھائی سے وہ بے تحاشا خوش تھی. آخری سیمسٹر بھی اپنے اختتام کو پہنچا. اب وہ تھی اور موج مستیاں. بس رزلٹ کا انتظار تھا اور پھر ایک بہترین جاب اس کی منتظر تھی. یہ اس کا ذاتی خیال تھا جس سے کوئی بھی متفق نہیں تھا. امی تو سیدھے سوال شادی کا کہہ رہی تھی، لیکن وہ سنتی ہی بودک اٹھتی. جو بندہ مجھے کلاس میں 5 منٹ برداشت نہیں کر سکتا وہ ساری زندگی کیسے کرے گا؟ نو نیور. اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا تھا اس بات پر کہیں شادی کی تاریخ طے نہ ہو جائے. بڑے ابا کی مدد پھر کام آئی تھی کہ جب وہ چاہے گی تب ہی رخصتی ہوگی. رہا صاحب علی کی شادی ہو رہی تھی. علی کی بات اپنے ماموں کے گھر طے ہوئی تھی. بس اب وہ تھی. اور شاپنگ وہ سوٹ بڑی امی نے بنا کر دیے تھے. وہی علی نے الگ پیسے دیے تھے اور بڑے ابا نے الگ، مگر جہاں سے پیسے آنے چاہیے تھے بس وہاں سے نہیں آئے تھے. لیکن پرواہ کسے تھی؟ وہ کون سا ہلاک و خان کے عشق میں گوڑے ڈوبی ہوئی تھی. دلہن کے گھر مہندی لے جانے کی تیاریاں کی جا رہی تھی. وہ کام میں بڑی طرح مصروف تھی. مہندی کی سجاوٹ اس نے عرب اور ثنا آیا کے ساتھ مل کر کی تھی. سب لوگ تیار ہو گئے تھے، بس وہ ہی رہ گئی تھی. مہندی کے لیے اس نے شرارہ بنوایا تھا ساتھ میں پراندہ. اب بھلا فرمیسی کٹ پر پراندہ کیسے ٹکتا؟ کوئی 150 پن لگانے کے بعد بھی وہ نہ ٹکا. عرب اسے بلانے آیا تھا. چلو نا اپی، چچا ناراض ہو رہے ہیں. سب لوگ جا چکے ہیں، بس تمہارے ہی نخرے ختم نہیں ہو رہے. وہ تو تھا اس کا دیور، لیکن بات کا پورا تھا. عرب یہ پراندہ ٹھیک ہے، ایسے نہیں ٹک رہا. اچھا لاؤ میں تمہاری ہیلپ کر دوں. لیکن تم کیا کرو گے؟ اپنے بالوں میں لگاؤں گا. وہ جل کر بولا. کچھ نہ کچھ تو کروں گا نا. اچھا ٹھہرو میں ابھی آیا، کہتے ہوئے باہر گیا. تھوڑی دیر بعد آیا تو پراندہ اس کے
اس کے ہاتھ سے لے لیا تھا۔ اب بھی تم پراندہ گوند دو، لگام میں دوں گا۔ اب جیسے سوہن ویسا عرب۔ سوہن نے پراندہ گوند کے اس کے تھاوایا اور اس نے کیسے سیٹ کیا کہ وہ بالکل بھی نہیں مل رہا تھا۔ تھینک یو عرب۔ وہ خوش ہو گئی تھی، آئینے میں خود کا تفصیلی جائزہ لیا اور مسکراتے ہوئے باہر آئی۔ معید کے ساتھ بیٹھتے ہوئے ایک لمحے کو محسوس بھی نہ ہوا تھا کہ وہ اس کا شوہر ہے۔ جیسے ہی وہ لوگ پہنچے، مہندی کے ساتھ آئی ہوئی بھنگڑا نیم ڈھول کی تھا پر شروع ہو گئی تھی۔ سب لڑکے بھنگڑا ڈال رہے تھے۔ دلہا کی اکلوتی بہن ہونے کا احساس بھی بہت خوش کن تھا۔ سب سے آگے بڑا تھال پکڑے وہ مگن انداز میں آگے بڑھ رہی تھی کہ ٹھٹک گئی۔ ہلاکو خان اور لڑکی کے ساتھ ہنستا ہوا پایا جائے ناممکن تھا، لیکن یہ ہو چکا تھا۔ نہ جانتے ہوئے وہ کون تھی، سعید کے ساتھ اس کا کیا رشتہ تھا، وہ نظر انداز کر گئی اور آگے مہندی کے ہجوم میں شامل ہو گئی۔ پھر پوری مہندی میں وہ اور لڑکی آپس میں باتوں میں مصروف رہے تھے۔ وہ ٹھٹکی تو اس وقت بھی تھی جب علی کے ساس نے اس کو معید کے ساتھ مہندی لگانے کے لیے اسٹیج پر بلایا تھا، مگر وہ نہ آیا کہ اسے یہ سب پسند نہ تھا۔ سوہن کو زندگی میں اس کی ہر بات بری لگی تھی، مگر نہ جانے کیوں آج رنگ پھیکا پڑ گیا تھا۔ مہندی لگانے کے بعد لڑکیوں نے لڈی ڈالی تھی۔ واپسی میں وہ معید کی گاڑی میں بیٹھی تھی۔ دل ہنوز اداس تھا۔ بارات اور ولیمے کے دن بھی وہ لڑکی اور اس کے بھائی کا دونوں معید کے ساتھ چپکے رہے تھے۔ اچانک کیسا بھائی ہے، بہن صاحبہ غیر مرد پر عاشق ہے اور بھائی کا پرواہ ہی نہیں۔ ولیمے والے دن وہ اسٹیج پر جا رہی تھی جب اس لڑکی کے بھائی نے اسے بلایا تھا۔ ایکسکیوز می، وہ حیرانی چھپاتے اسے دیکھ رہی تھی۔ آپ سوہن ہے نا؟ نہیں، وہ اطمینان سے بولی تھی جو اسے شرارتی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ حیران ہوا، مگر میری معلومات کے مطابق تو آپ سوہن ہے نا؟ سوہن ہے نا؟ جی نہیں، آپ کی معلومات ادھوری ہیں، میں سوہن معید ہوں۔ اسے فخریہ کہا تو مخاطب کا کہکہ چھوٹ گیا۔ جی میں جانتا ہوں آپ کے بارے میں، اور آپ کے عیب سے متعلق جتنی معلومات میرے پاس تھی سب کے سب درست ثابت ہوتی ہیں۔ وہ ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا، آپ کو میرے بارے میں پتہ ہے، لیکن میرے میاں کے بارے میں نہیں۔ میں ان کی بیوی ہوں جن کے ساتھ آپ کی بہن کھڑی ہے۔ جی، وہ حیران ہوا۔ جی، اب وہ چل رہی تھی، اسے اپنے پیچھے کہکہوں کی آواز پہ خوبی سنائی دی تھی۔ پھر اس نے کئی بار اس لڑکی کو معید کے پاس دیکھا اور معید کو بھی وہ سنجیدہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ یا اللہ، اب میں کیا یہ نسریں میرا پیچھا کیوں بھی اسے نہیں چھوڑتی۔ فنکشن اختتام کو پہنچا تو لوگ اپنے گھروں کو سدھار کے اور دلہا دلہن سیر کو اور وہ کسی ریسرچ انسٹیٹیوٹ کو جوائن کرنا چاہ رہی تھی۔ ابو امی کی مذاکرات سن کر دنگ رہ گئی تھی۔ ہلاکو خان نے فوراً اس سے بیشتر رخصتی کا شوشہ چھوڑا تھا۔ وہ بڑے مزے سے پوریوں کے لیے میدا گوندھ رہی تھی۔ بڑے ابا ملتان سے آج ہی آئے تھے جب سب لوگ ناشتہ ادھر ہی کر رہے تھے۔ بڑی امی نے کہا، لہٰذا وہ ان کی مدد کے خیال سے کچن میں موجود تھی۔ عرب کو اپنے ساتھ میوے کاٹنے پر لگایا تھا، مگر امی ابو کے زیر خیالات سننے کے بعد غصے کی شدید لہر اس کے اندر اٹھی تو اس نے معید سے سنے ہاتھ دھونے کی بجائے سیدھا معید کے کمرے کا رخ کیا تھا۔ دہاڑ کی آواز سے دروازہ کھولا تھا۔ وہ جو کھڑا آئینے میں بال بنا رہا تھا اس کا عکس دیکھ کر مسکراتے ہوئے پلٹا تھا۔ وجہ وہ خود کا نہیں، اس کا حلیہ تھا۔ میدے سے سنے ہوئے ہاتھ کچھ چہرہ اور بالوں پر بھی لگا ہوا تھا۔ کندھے پر دسترخوان موجود تھا اور دوپٹہ کمر سے باندھ رکھا تھا، اور وہ بیچ دروازے کی کھڑی دونوں ہاتھ کمر پر رکھے غضبناک انداز میں سے گھور رہی تھی۔ کیا بات ہے؟ اس نے سوہن کے غصیلے انداز کو اگنور کیا تھا۔ بات یہ ہے کہ آپ کی ہمت کیسے ہوئی رخصتی کا شوشہ چھوڑنے کی؟ وہ 2 قدم آگے آئی تھی اور ہاتھ نچاتے ہوئے بولی تھی۔ معید نے ایک نظر اسے دیکھا اور مسکراہٹ چھپاتے ہوئے بولا، کبھی تو رخصتی ہونا تھی نا، تو اب کیوں نہیں؟ اس لیے کہ میں اتنی بورڈ لائف آپ کے ساتھ نہیں گزار سکتی۔ لائف بھی ایسی جس میں محبت ہی نہ ہو، بس استاد اور شاگرد کا وجود ہو۔ وہ چمک کے بولی تھی، اچھا تو تم کیسی لائف چاہتی ہو؟ معید نے سنجیدہ انداز میں اپنایا، جہاں میں سوہن کے خوابوں کا زبان مل گئی تھی۔ ایسی لائف جس میں خوشی، ہنوز، رنگ، پھول ہوں، خوشبو ہو۔ میں جانتی ہوں میں آپ کو اچھی نہیں لگتی، ہمارے نکاح سے پہلے آپ کا ویلا میری نگاہوں سے چھپا نہیں تھا، لیکن میں کچھ نہ کر پائی۔ آپ کے اور میرے مزاج میں بہت فرق ہے، لیکن بڑے ابا میں نہیں مانے، میری ہر بات میں آپ کو بچپنا محسوس ہوتا ہے، ہر بات بری لگتی ہے، میں گند ذہن بھی ہوں اور جاہل بھی، سب آپ جانتے ہیں، اور پھر بھی رخصتی سمجھ میں نہیں آیا یہ سب۔ وہ بہت بولڈ اسٹائل میں بولی تھی۔ وہ حواس کی جانب اس کی جانب ستائش انداز میں دیکھا رہا تھا۔ مسکرا دیا، گڈ، تمہیں لگن بولنا آتا ہے اور اتنے بولڈ انداز میں۔ ویری گڈ، میں جانتا ہوں، اور ایسا ہوا بھی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری شادی تم سے ہو، وجہ تمہارا کم عمر ہونا تھا، پھر تمہارا نان سیریس انداز سے سب کچھ میں اپنی لائف پارٹنرز میں نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ ایسا نہیں ہے کہ تم مجھے پسند تھی، بس تمہارے بچکانی حرکتیں مجھے غصہ دلاتی تھی، لیکن جب تم نے اسٹڈی کے لیے میری ہائی فیلڈ کو چوز کیا تو مجھے اچھا لگا۔ مجھے پتا تھا کہ تم فائن آرٹس لینا چاہتی تھی، لیکن تم نے میری وجہ سے نیچرل سائنس پڑھی، تب تم مجھے اور اچھی لگی۔ جب تم نے عمر سے اپنا انٹروڈکشن کروا دیا تھا، وہ سنتے سنتے چونکی تھی۔ کب، کس عمر، کون؟
वही जिससे तुमने कहा। मैं मिसिस सोहन मुईद हूँ। मुईद ने उसकी नकल उतारी थी। हाँ, आपको कैसे पता चला? वो हैरान हुई थी। इसलिए कि मोहतरमा के पीछे खड़ा था। मोहतरमा के पीछे खड़ा था। मैं खुद तुम्हारा तारुफ करवाना चाह रहा था, लेकिन उमर ने मना कर दिया कि मैं खुद पूछूंगा। मेरे बचपन का दोस्त है। उसने सोहन को तब बताया तो साथ ही वो लड़की भी उसके जहन के पर्दे पर लहराई। वो लड़की कौन थी जो उस दिन आपके साथ बड़ी बड़ी फ्रैंक हो रही थी? उमर की बहन थी भी ना वो बहन थी ना वो उसके लिए मैंने उसे बताया था कि मैं आपकी बीवी हूँ ना, ताकि वो अपनी बहन को भी बता सके। वो बड़े चपते हुए अंदाज में बोली थी। तो मईद ने हायत गुस्से से सुकुरा था। तुम कब बड़ी हो गई? तो तुम कब बड़ी होगी? मैं उसमें बड़ा होने की क्या बात है? जो मैं आपसे पूछा है उसका जवाब दे। वो तफ्तीशी अंदाज अपनाए हुए थी। ओ अल्लाह की बंदी, वो मिसिज है उमर की, मुझे अपना भाई समझती है। आ गई ना बीवियों वाली जेलसी। अब मईद ने गहरा सांस लेते हुए कहा। तो वो शर्मिंदा हो गई। तो आप मेरा तारुफ करवा देते। और फिर डिठाई से बोली तो हंस दिया। तारुफ करवा ही दिया देता अगर जो तुम्हारा 2.5 गज का परिंदा भी मेरे मुंह पर ना लगता है। बहुत गुस्सा आया था मुझे तुम पर। जो चीज़ इस्तेमाल नहीं करना आती उसको लेने का फ़ायदा। मुझे पता है कि परांदे कैसे बांधा जाता है। वो और अरब के बच्चे ने सही से सेट नहीं किया था, और आपको पता है कि उसने परांदा लगाया या किससे था? UHU से। मेरे सारे बाल ख़राब हो गए। वो याद आते ही रोहन सी हो गई थी, जबकि वो अपने कहका नहीं रोक सका। ओ खुदाया, तुम क्या चीज़ हो सोहन! ओ खुदाया, तुम क्या चीज़ हो सोहन! वो अभी भी हंस रहा था, जबकि वो उसे देख रही थी। अपनी ज़िंदगी के इतने सालों में बहुत कम उसने मोहित को यूँ कहका लगाते देखा था। बेला शुबा वो बहुत प्यारा लग रहा था। वो जो उससे लड़ने आई थी घबरा के पलटी। अच्छा एक बात तो बताओ, ये हलाकू खान कौन है भाई? उसने जाती हुई सोहन का बाजू थामा तो दिल थक से रह गया। मुझे क्या पता। अच्छा, हमारे घर में बड़ा चर्चा है उस हलाकू खान का। अब वो बड़े मगन अंदाज में ड्रेसिंग टेबल पर रखे परफ्यूम्स दिख रहा था। उससे पहले कि वो जवाब देती, आरब की एंट्री हुई थी। वहाँ पूरियाँ खुद ही अपने आप को बेल कर, खुद ही तेल में छलांग लगाकर अपने आप को वह पूरियाँ खुद ही अपने आप को तेल में खुद ही बेल कर, खुद ही तेल में छलांग लगाकर अपने आप को तल कर अब हॉट पॉट में बंद हो गई है। जबकि यहाँ मियाँ बीवी का रोमांस ही ख़त्म नहीं हो रहा। क्या रोमांस? और तुम्हारे भाई के साथ? वो गुस्से से बोली। तुम्हारे भाई की शक्ल देखिए, हलाकू खान जैसी है। अच्छा, तो मुझे हलाकू खान कहती हो? मुईद ने टेबल पर परफ्यूम पटका था। आरब तो उसके रंग देखकर ही भाग गया था, जबकि सोहन काबू में आके, मेरी शक्ल हलाकू खान जैसी है तो अपनी देखो। वो उसका हाथ पकड़कर आने के सामने ले आया। हलिया हस्बे हाल था। पता है क्या लग रही हो? मुस्कुराया था वो। उसकी आंखों में झांका और उसकी आंखों में झांका क्या? वो mesmerized हुई तो उसके कंधों पर बाजू फैलाकर वो बोला था। बिल बतौड़ी। क्या? वो चीखी तो सईद ने अपने कानों पर हाथ रख लिए। चलो एक तस्वीर हो जाए, यादगार के तौर पर खूब गुजरेगी जब मिल बैठेंगे हलाकू खान और मिसिस बिल बतौड़ी। उसकी नन्ही सी नाक पर दबाकर जेब में से मोबाइल निकालते हुए बोला, और फिर दोनों की मुश्तरका तस्वीर पर खींच ली। वो आंखों में पानी लिए हंसती थी, क्योंकि उसने मुईद की आंखों में अपना अक्स देख लिया था। तो ये था आज के नावल के पार्ट 10। कैसा लगा आप सबको ये नावल? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। जिससे अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लेकर सब्सक्राइब माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो ये था नावल का नाम तुमसे मोहब्बत है। कैसा लगा आप सबको नावल? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी कल एक न्यू नावल के साथ। अल्लाह हाफिज़।